لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. غزوہ تبوک کے ضمن میں اب ہم یہاں تک پہنچے تھے کہ واپسی کا سفر ہو رہا ہے. اس سفر میں اللہ کے رسول کے ساتھ 12 منافقین بھی تھے اور ایک قول کے مطابق ان کی تعداد 14 ہے اور ایک قول کے مطابق ان کی تعداد 15 تھی. ان سب نے آپس میں سازش کی کہ عقبہ کے مقام پر جو تبوک اور مدینہ کے درمیان ہے اللہ کے رسول کے ساتھ کیے گئے معاہدے اور بیعت کو توڑ دیں. انہوں نے آپس میں طے کیا کہ جو ہی حضور گھاٹی کے راستے پر آئیں آپ کو سواری پر سے دھکا دے کر وادی میں گرا دیں. اللہ تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس سازش کی اطلاع دے دی. چنانچہ جیسے ہی یہ لشکر عقبہ میں داخل ہوا آپ کی طرف سے اعلان کیا گیا کہ رسول اللہ نے گھاٹی کے راستے سے جانے کا ارادہ فرمایا ہے، اس لیے اور کوئی شخص اس راستے سے نہ جائے بلکہ وادی کے اندر سے ہو کر جائے، کیونکہ وہ راستہ زیادہ آسان اور لشکر کے لیے کشادہ ہے. چنانچہ رسول اللہ گھاٹی میں سے ہو کر گئے اور باقی تمام لوگ وادی کے اندر سے ہو کر چلے. ان منافقین نے بھی یہ اعلان سنا مگر انہوں نے دیدہ دلیری اور سینہ زوری کرتے ہوئے گھاٹی کا راستہ ہی اختیار کیا اور لشکر سے الگ اور آن حضرت کے حکم کے خلاف اسی راستے سے چلے جس سے آن حضرت جا رہے تھے. یہ لوگ پوری تیاری کے ساتھ چہرے پر نقاب اوڑھ کر گھاٹی کے راستے سے چلے. رسول اللہ اونٹنی پر سوار تھے اور آپ کے حکم پر حضرت عمار ابن یاسر اس کی مہار پکڑے ہوئے اسے لے جا رہے تھے. حضرت حذیفہ ابن یمان کو آپ نے حکم دیا تھا کہ وہ پیچھے سے آپ کی اونٹنی کو ہنکاتے رہے، چنانچہ وہ اونٹنی کے پیچھے تھے. مگر کتاب دلائل میں حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ عقبہ والی واقعے میں کے دن میں رسول اللہ کی اونٹنی کی مہار پکڑے ہوئے اسے کھینچ رہا تھا اور عمار ابن یاسر اسے پیچھے سے ہنکا رہے تھے، یا میں اسے ہنکاتا تھا اور عمار ابن یاسر اسے کھینچتے تھے. تو بہرحال یہ بھی ممکن ہے کہ ان دونوں کی باریاں ہوں، کیونکہ وہ گھاٹی کا راستہ بڑا طویل تھا، تو کبھی حذیفہ ہنکاتے ہوں کبھی عمار ہنکاتے ہوں، کبھی حذیفہ کھینچتے ہوں کبھی عمار کھینچتے ہوں. تو اس کے اندر کوئی اس طرح کی بات نہیں ہے کہ مخالفت نہیں ہے دونوں روایتوں میں. تو اس دوران میں جب آپ اس گھاٹی میں سفر کر رہے تھے حضرت نے کچھ لوگوں کے قدموں کی چاپ اور سرسراہٹ سنی جس سے آپ کی اونٹنی بھی چوکنی ہو کر ایک دم بتکی، یہاں تک کہ اس پر سے آپ کا بعض سامان نیچے گر گیا. حضرت اس بات پر ناراض ہوئے کہ آپ کے منع کرنے کے باوجود کچھ لوگ گھاٹی کے راستے سے آ رہے ہیں. آپ نے حضرت حذیفہ کو حکم دیا کہ وہ ان آنے والوں کو واپس کرے. حضرت حذیفہ فوراً ہی اس گھاٹی کے راستے پر واپس ہو کر آنے والوں کی طرف گئے. حذیفہ ابن یمان اس بات پر حضور کو غصے میں دیکھ چکے تھے، اس لیے وہ جب ان لوگوں کے پاس پہنچے تو انہوں نے ان کی سواریوں کو اس لکڑی سے مارنا شروع کیا جو وہ اپنے ہاتھ میں لیے ہوئے تھے. ساتھ ہی وہ ان لوگوں سے کہتے جاتے تھے خدا کے دشمنوں واپس جاؤ واپس جاؤ. اچانک ان کی نظر اٹھی تو انہوں نے دیکھا کہ وہ سب لوگ نقاب پوش ہیں، یعنی چہروں پر انہوں نے ڈھاٹا باندھا ہوا ہے. ایک روایت میں یوں ہے کہ انہیں رسول اللہ نے بہت زور سے ڈانٹا جس پر وہ لوگ ایک دم واپس چلے گئے. اس وقت ان لوگوں کو معلوم ہوا کہ اللہ کے رسول کو ان کی سازش کا پتہ چل چکا ہے، چنانچہ وہ لوگ بالکل جو ہے گھاٹی سے وادی کے اندر اتر گئے اور لشکر میں پہنچ کر لوگوں میں رل مل گئے تاکہ کسی کو پتہ نہ چل سکے کہ یہ کون لوگ تھے. حضرت حذیفہ وہاں سے اپنی اونٹنی کو مارتے ہوئے تیزی کے ساتھ واپس آئے. رسول اللہ نے انہیں دیکھ کر پوچھا جن سواروں کو تم واپس کر کے آئے ہو کیا ان میں سے تم نے کسی کو پہچانا؟ حضرت حذیفہ ابن یمان نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ نہیں، وہ لوگ تو نقاب پوش تھے اور دوسرے رات بھی بہت اندھیری ہے. حضرت حمزہ ابن عمر اسلمی سے روایت ہے کہ جب اونٹنی کے بدکنے سے اللہ کے رسول کا کچھ سامان نیچے گر گیا اور میں اس کو جمع کرنے لگا تو میری پانچوں انگلیاں اچانک روشن ہو گئیں، جس سے وہاں اتنی روشنی پھیل گئی کہ جتنا سامان گرا تھا میں نے اسے جمع کر لیا اور وہاں کوئی چیز باقی نہ رہی. سبحان اللہ. ایک روایت میں یوں ہے کہ جب حضرت نے حضرت حذیفہ سے پوچھا تو انہوں نے عرض کیا کہ میں نے فلاں شخص کی اس شخص کی سواری یعنی اونٹنی کو پہچانا. حضور نے فرمایا کیا تم جانتے بھی ہو کہ وہ کیوں چہرہ چھپاتے تھے اور وہ چاہتے کیا تھے؟
حضرت حذیفہ نے عرض کیا نہیں، تو حضور نے فرمایا انہوں نے یہ سازش کی تھی کہ گھاٹی میں میرے ساتھ چلیں گے اور پھر اچانک مجھ پر ہجوم کر کے مجھے گھاٹی سے نیچے گرا دیں گے، مگر اللہ نے مجھے ان لوگوں کے متعلق بھی اطلاع دے دی اور انہوں نے جو سازش کی تھی اس کی بھی خبر دے دی، میں تم دونوں کو بتاؤں گا کہ وہ لوگ کون ہیں، مگر ابھی ان کی اس بات کو پوشیدہ ہی رکھنا۔ صبح کو حضرت اسید ابن حدیر حضور کے پاس حاضر ہوئے اور کہنے لگے کہ یا رسول اللہ، راتہ وادی کے اندر سے کیوں نہیں چلے؟ وہ راستہ اس گھاٹی کے مقابلے میں زیادہ آسان اور آرام دہ ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا، تمہیں معلوم نہیں منافقوں نے کیا سازش کی تھی؟ اس کے بعد آپ نے ان کو ساری بات بتائی۔ یہ ماجرا سن کر حضرت اسید ابن حدیر نے عرض کیا، یا رسول اللہ، اس وقت سب لوگ پڑاؤ ڈالے ہوئے ہیں اور سبھی لوگ جمع ہیں، لہذا ہر خاندان کو حکم دیجئے کہ ان میں سے اس شخص کو قتل کرے جو ان کے خاندان کا ہے، اس لیے اگر آپ مناسب خیال فرمائیں تو مجھے ان لوگوں کے نام بتلا دیں۔ قسم ہے اس ذات کی جس نے آپ کو حق دے کر بھیجا ہے، میں ابھی تھوڑی دیر میں آپ کے پاس ان لوگوں کے سر لے کر حاضر ہوں گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو سراپا رحمت ہے، ان سازشی لوگوں کے بارے میں حضور نے کیا فرمایا پتا ہے؟ حضور نے فرمایا، میں نہیں چاہتا کہ لوگ یوں کہیں کہ محمد ایک قوم کی مدد حاصل کر کے اپنے دشمنوں سے لڑا اور جب اللہ نے اس کو فتح دے کر غالب کر دیا تو خود اسی قوم کی طرف متوجہ ہو گیا اور انہی کو قتل کرنا شروع کر دیا۔ اللہ اکبر، کتنے دور رس ہے میرے مدنی، میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وجدان، آپ کا ویژن تو دیکھیں، سبحان اللہ۔ حضرت اسید نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، یہ لوگ صحابہ اور آپ کے ساتھی تو نہیں ہیں؟ آپ نے فرمایا، کیا وہ لوگ ظاہر میں توحید اور رسالت کی شہادت نہیں دیتے؟ یعنی زبان سے تو کلمہ شہادت پڑھ کر اپنے آپ کو مسلمان ہی ظاہر کرتے ہیں نا، اس لیے مسلمان نہیں کہلاتے ہیں۔ اس کے بعد رسول اللہ نے ان لوگوں کو جمع کر کے انہیں بتلایا کہ انہوں نے کیا کیا تھا اور کیا سازش کی تھی اور کیا کہا تھا۔ اس پر ان لوگوں نے اللہ تعالیٰ کے نام پر حلف اٹھا کر ان باتوں سے انکار کیا کہ نہ ہم نے یہ باتیں کہیں اور نہ یہ سازش کی جو آپ بتلا رہے ہیں۔ اس وقت اللہ تعالیٰ نے ان کا جھوٹ واضح کرتے ہوئے قرآن کی آیت نازل فرمائی، یہ سورہ توبہ کی آیت ہے، یحلفون باللہ ما قالوا ولقد قالوا کلمۃ الکفر وکفروا بعد اسلامہم وہموا بما لم ینالوا۔ اور پھر وہ آخری آیت تک، یہ وہ لوگ قسمیں کھا جاتے ہیں کہ ہم نے فلانی بات نہیں کہی۔ یہ آیہ نمبر 74 ہے سورہ توبہ کی، وہ لوگ قسمیں کھا جاتے ہیں کہ ہم نے فلانی بات نہیں کہی، حالانکہ یقیناً انہوں نے کفر کی بات کہی تھی اور وہ بات کہہ کر اپنے اسلام ظاہری کے بعد ظاہر میں بھی کافر ہو گئے اور انہوں نے ایسی بات کا ارادہ کیا تھا جو ان کے ہاتھ نہ لگی۔ پھر رسول اللہ نے ان لوگوں کے لیے اس طرح کے کلمات کہے جس میں کہا کہ اے اللہ، ان کو آگ کے شولوں سے مار جو ان کی کمر میں لگ کر سینوں میں سے نکل جائیں۔ ایک روایت میں یہ الفاظ ہے کہ ان کو آگ کے گولوں سے مار جو ان کے سینوں میں قلب پر لگیں اور ہلاک کر دیں۔ حدیث میں ایک جگہ دوبیلہ کا لفظ استعمال ہوا ہے جو دنبل یا گولے کو کہتے ہیں، جس کی تشریح میں علماء لکھتے ہیں اسے آگ کا چراغ کہا گیا ہے، اور دوسری روایت میں شہاب نار کا لفظ استعمال کیا گیا جس کا ترجمہ بھی آگ کا شولہ ہوتا ہے۔ اچھا، کتاب امتاع میں ہے کہ تبوک کے قیام کے دوران اللہ کے رسول ایک روز ایک درخت کے سامنے کھڑے ہو کر نماز پڑھ رہے تھے، ایک شخص آپ کے درمیان سے ہو کر گزرا۔ ایک روایت میں ہے کہ وہ شخص گدھے کے اوپر بیٹھا ہوا گزرا، حضرت نے اس کے لیے یوں الفاظ استعمال کیے، جس طرح اس نے ہماری نماز کو منقطع کر دیا یعنی کاٹ دیا، اللہ اسی طرح اس کے نشان قدم کو کاٹ دے۔ چنانچہ اس کی ٹانگیں ماری گئیں اور وہ چلنے سے معذور ہو گیا، جس کے نتیجے میں اس کے نشان قدم ختم ہو گئے۔ یعنی کہ اتنی انفارمیشن ہونے کے باوجود اگر کوئی اللہ کے رسول کا ادب ہی نہ کرنا جانتا ہو تو پھر اللہ عز و جل اس کو چھوڑتے نہیں ہیں۔ کیا کہا ہے قرآن میں میرے پاک اللہ نے، میرے پاک اللہ نے کیا کہا ہے کہ دیکھو، میرے نبی کی آواز سے اونچی نہ کرنا اپنی آوازیں، ورنہ تمہارے سب اعمال ختم کر دوں گا اور تمہیں خبر بھی نہ ہوگی۔ تم یہی سمجھتے رہو گے کہ میں بڑا نیک اور پارسا ہوں اور پیچھے سے سب مٹ جائے گا، میرے نبی کو نہ بلاؤ جیسے آپس میں ایک دوسرے کو بلاتے ہو۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ نبی کی عزت کرنا سیکھیں، نبی کا ادب کرنا سیکھیں۔ نبی کی حاضری پہ جب مدینہ جائیں تو میرا بھائی، اللہ اکبر، ادب پڑھ کے جاؤ، وہ مقام ادب ہے۔
وہاں ادب ہے، ادب ہے اور ادب ہے۔ یعنی سوچو، حضور کہتے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ من زارا، جس نے زیارت کی، کس کی؟ میری قبر مبارک کی، اس نے گویا زیارت کی میری۔ یعنی کہ جب میں حیات ہوں تو سوچو، حضور حیات ہو تو تم کیسے ملنے جاؤ گے؟ تم مدینہ جاتے ہو اور ادب بھی نہیں کرتے، اللہ اکبر اللہ اکبر، ریاض الجنہ میں بیٹھتے ہو اور کسی کو بیٹھنے نہیں دیتے، روز آ کے بیٹھ جاتے ہو، کیونکہ حضور پر صرف تمہارا حق ہے۔ حضور پر سلام پڑھتے ہو تو اتنی زور سے پڑھتے ہو، اللہ اکبر، کیا بے ادبی ہے، کیا بے ادبی ہے، اللہ اکبر۔ حضور کے روضہ انور کے باہر کھڑے ہو کر آپس میں گفت و شنید کرتے ہیں زور زور سے، کدھر گیا ادب میرا بھائی، کدھر گیا ادب۔ حضور کے روزے پہ سلام پڑھتے ہیں اور ساتھ میں موبائل فون ہے، اللہ اکبر، کدھر گیا مسلمان کا ادب۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روزے کے پاس کھڑے ہو کے ایک دوسرے سے مناظرے کرتے ہیں، اللہ اکبر اللہ اکبر، اللہ ہدایت دے، اور کیا کہہ سکتے ہیں، حضور کو کیا وہ دکھاؤ گے؟ بس یہ سوچ لو ایک دفعہ کہ میں اپنے پاک نبی کو روز محشر کیا منہ دکھاؤں گا، بس اتنا سوچ لو۔ حضرت حذیفہ ابن یمان کو اللہ کے رسول کا رازدار کہا جاتا تھا۔ حضرت حذیفہ کہتے ہیں کہ ایک روز رسول اللہ میری اونٹنی سے اترے تو آپ پر اس وقت وحی کا نزول شروع ہوا۔ اس وقت آپ کی اونٹنی بیٹھی ہوئی تھی، وہ اٹھ کر اپنی مہار کھینچتی ہوئی چلنے لگی۔ میں نے فوراً بڑھ کر اس کی مہار پکڑ لی اور اسے حضرت کے قریب لے کر آ گیا۔ پھر میں نے اونٹنی کو بٹھایا اور خود بھی اس کے پاس ہی بیٹھ گیا، یہاں تک کہ رسول اللہ کھڑے ہو گئے۔ میں فوراً اونٹنی کے پاس لایا، اونٹنی آپ کے پاس لایا۔ آپ نے پوچھا کون ہے؟ میں نے عرض کیا حذیفہ ہوں۔ آپ نے فرمایا تمہیں ایک راز کی بات بتلاتا ہوں جس کا کسی سے ذکر مت کرنا، مجھے فلاں فلاں آدمیوں کی نماز جنازہ پڑھنے سے منع کر دیا گیا ہے۔ آپ نے منافقین کی جماعت کے نام گنائے کہ ان لوگوں کی نماز جنازہ سے مجھے روک دیا گیا ہے۔ چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد حضرت عمر فاروق کی خلافت کے زمانے میں جب بھی کوئی شخص مرتا جس کے بارے میں فاروق اعظم کو یہ گمان ہوتا کہ یہ اسی جماعت کا فرد ہے، تو وہ حضرت حذیفہ کا ہاتھ پکڑ کر انہیں اس کی نماز جنازہ کے لیے آگے بڑھاتے۔ اگر حضرت حذیفہ ان کے ساتھ چلنے لگتے تو پھر حضرت عمر خود آگے بڑھ کر اس کی نماز پڑھا دیتے، اور اگر وہ حضرت عمر کے ہاتھ سے اپنا ہاتھ چھڑا لیتے تو حضرت عمر اس جنازے کی نماز نہیں پڑھتے، بلکہ بغیر نماز کے اس کو دفن کرا دیا کرتے تھے۔ کیا محرومی ہے، ہے نا، بدبختی ہے اس دنیا کی بھی اور آخرت کی بھی، اللہ اکبر۔ لیکن جو نہ سمجھیں انہیں کون سمجھا سکتا ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ انشاءاللہ تعالی اگلے درس میں پھر چند اور باتوں کو جمع کریں گے کہ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ طیبہ پہنچے تو پھر اس شہر مدینہ کی شان حضور نے کیا بیان کی، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اور پھر اس کے بعد ان لوگوں کے بارے میں ذکر کریں گے جو اس غزوے میں شریک نہیں ہو سکے، اور پھر مسجد زرار کا جو معاملہ تھا جس کو ہم نے پہلے ذرا ہلکا سا ذکر کر کے چھوڑ دیا تھا، اس کی تکمیل کے بارے میں پھر بات کریں گے۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ۔